چلیں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں صرف آپ کے سامنے 20 منٹ بات کروں گا. کتنی دیر؟ 20. کیونکہ جب پروگرام طے ہوا تھا اس میں یہی طے ہوا ہے کہ 20 منٹ بات ہوگی، اور میرا جو کلام ہے اس کے جو مخاطب ہیں وہ بچے ہیں، کیونکہ اس مجلس میں بڑے بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اگر میں بچکانہ باتیں کرنا شروع کر دوں تو بڑوں کو حیرانگی نہیں ہونی چاہیے کہ ہم سے یہ کس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں، کیونکہ میرے جو مخاطب ہیں وہ کون ہیں؟ بچے ہیں. بچوں میں تو بچوں جیسی باتیں کرنی پڑتی ہیں نا، کیا خیال؟ یہ جو چھٹانکی بیٹھے ہیں نا، چھوٹے چھوٹے سے، نہیں اتنے سے جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے بات کروں گا میں. اور جو میرے بیان کا جو میں بات چیت کروں گا آپ کے سامنے، اس کا عنوان کیا ہے؟ ہم زندہ قوم ہیں. یہ پہلے فیس بک پہ چلایا ہے. تو سب سے پہلے تو بچے جو ہے اپنے منہ پہ ہاتھ رکھ کے سانس چیک کریں، آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا. سب کریں شاباش، سانس آ رہا ہے، تو یہ اس کی علامت ہے کہ ہم زندہ قوم. کیا خیال ہے؟ کیونکہ سانس مردوں کو آتا ہے. ایک بچہ میرے پاس، بچہ بھی میرا ہی تھا چھوٹا، وہ مجھے آیا کہنے لگا، ابو آج میں نے مرے ہوئے انکل دیکھے ہیں. وہ کسی کی میت دیکھ کے آ رہا تھا، اسے کیا پتا بیچارے کو میت کیا ہوتی ہے. تو مجھے آگے بتا رہا ہے کہ ابو آج میں نے مرے ہوئے انکل دیکھے ہیں. میں نے کہا بیٹا انکل مرے ہوئے نہیں ہوتے، جو مر گئے تو وہ انکل نہیں رہے، وہ میت. سب ماشاءاللہ سانس آ رہا ہے نا، تو زندہ ہیں. تو یہ جو ہم نے کہا نا ہم زندہ قوم ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں سانس آ رہا ہے. یہ تو انڈیا والوں کو بھی آتا ہے، جاپان والوں کو بھی آتا ہے، بلکہ ہمیں تو کم آتا ہے، ان کو زیادہ آتا ہے. تو یہ جو ہم کہتے ہیں کہ ہم زندہ قوم ہیں، مطلب یہ ہے کہ ہم ایک ایسی قوم ہیں کہ جس کے وجود کا دنیا کو پتہ چلتا ہے کہ یہ بھی کوئی قوم ہے جو اپنا وجود منواتی ہے. اگر کسی محفل میں کوئی مرے ہوئے انکل ہوں تو پتہ چلے گا؟ کیونکہ وہ نہ بولیں گے، نہ چلیں گے، نہ بات کریں گے، وہ تو پڑے ہوئے ہیں، صحیح ہے نا؟ زندہ آدمی کی موجودگی کا پتہ چلتا ہے کہ یہ زندہ ہے، یہ موجود ہے، وہ بولتا ہے، اسے چھینک بھی آ سکتی ہے، اسے کسی چیز کا تقاضا بھی ہو سکتا ہے. تو جب ہم کہتے ہیں نا کہ ہم زندہ قوم ہیں، ہم سے مراد پاکستانی، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمارے اندر ایسی صلاحیتیں ہیں کہ دنیا ہمارے وجود کو مانتی ہے، مانتی ہے کہ پاکستان بھی دنیا میں کوئی ملک ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ ہے بھائی، دنیا مانتی ہے. دنیا کے بہت سے ممالک، بہت سی قومیں ایسی ہیں جن کا پتہ ہی نہیں کسی، ہوں گی جی، کیونکہ ان میں کوئی الگ سے خصوصیات ہی نہیں. ہماری کچھ تو نیگیٹو باتیں بھی ہیں، یہ بھی ایک حقیقت ہے، لیکن بہت ساری ہم میں پازیٹو مثبت باتیں بھی ہیں جو باقی دنیا کی کسی قوم میں نہیں ملیں گی آپ. ہم جس ریاست میں رہتے ہیں، جس ملک میں رہتے ہیں، اس ملک، یہ دیکھو کسی بھی ملک میں جو ہے نا دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو وہ ملک ہوتا ہے اور ایک اس ملک کے حکمران ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تھوڑے بڑے والے بچے کہاں ہیں؟ یہ تو بہت ہی چھوٹے ہیں نا، ان کی تو سمجھ میں نہیں آئے گا بچاروں. ٹین ایجز جو کہا گیا تھا، ٹین ایجز آئیں گے، تو یہ تو ٹین سے کم لگ رہے ہیں مجھے. ٹین والے بھی تھوڑے سے ادھر کو آ جائیں نا، یہ بچہ بیٹھا ہوا ہے، یا تو بزرگان دین ہیں یا بالکل چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، درمیان کا طبقہ ہی نہیں چاہیے. صحیح ہے، صحیح ماشاء اللہ. تو دیکھو ہم جو جس ملک سے ہمارا تعلق ہے نا، جس ملک سے ہمارا تعلق ہے، اس میں ملک میں دو چیزیں ہوتی ہیں جو ملک کو چلانے والی. ایک تو ملک کا اپنا وجود، وہ خود کیا دے رہا ہے عوام کو، اور ایک ہوتا ہے ملک کے حکمران. تو ہماری جو پاکستانی قوم ہے وہ اپنے ملک سے محبت نہیں کرتی. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنے حکمرانوں کو دیکھتی ہے، ریاست کو نہیں دیکھتی، اسٹیٹ کو نہیں دیکھتی. حکمران
اچھے بھی آتے ہیں برے بھی آتے ہیں، دیانتدار بھی ہوتے ہیں کرپٹ بھی ہوتے ہیں، حکمران تو بدلتے رہتے ہیں نا، ریاست نہیں بدلتی، ملک نہیں بدلتا۔ تو ہمیں اپنے ملک سے اگر محبت کرنی ہے تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمیں ہمارا ملک کیا دے رہا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں ہمارا ملک اتنا کچھ دے رہا ہے کہ دنیا میں کسی کا ملک کسی کو شاید اتنا نہ دیتا ہو۔ ساری چیزیں ہمارا ملک ہمیں دیتا ہے۔ ہم اگر پھلوں کی بات کرتے ہیں، پھل کھاتے ہیں نا، تو ہمیں دنیا کا کوئی پھل نہیں ہے جو ٹھیلوں پہ نظر نہ آتا ہو۔ یہ ہمیں کہاں سے مل رہا ہے یہ سارے پھل؟ یہ ہماری زمین ہمیں نکال کے دے رہی ہے۔ کیلا بھی ملے گا، خربوزہ بھی ملے گا، آم بھی ملے گا، تربوز بھی ملے گا، ناشپاتی بھی ملے گی، اخروٹ بھی ملے گا، بادام بھی ملے گا، پستہ بھی ملے گا۔ اگر پھلوں کو گننا شروع کر دوں میرے 20 منٹ اسی میں پورے ہو جائیں گے، مگر پھلوں کی تعداد ختم نہیں۔ یہ کون دے رہا ہے ہمیں؟ اللہ دے رہے ہیں، اصل تو اللہ دے رہے ہیں، لیکن ذریعہ کس کو بنا رہے ہیں؟ ہمارے ملک کی زمین کو۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو ظاہر ہے جب ہم اتنی ساری چیزیں کھائیں گے، جو قوم اتنے سارے پھل کھائے گی وہ مری بھی ہوگی یا زندہ ہوگی؟ زندہ اس حوالے سے ہوگی کہ اس کی صحت بھی اچھی ہوگی اور اس میں دماغی صلاحیتیں بھی اچھی ہوں گی۔ دوسری چیز، انسان کیا کھاتا ہے؟ یا تو پھل کھاتا ہے یا سبزی کھاتا ہے، اور تیسری چیز کیا کھاتا ہے ذرا آپ لوگ بھی بتائیں؟ گٹکا، پان، بتاؤ بھائی تیسری چیز کیا کھائی جاتی ہے؟ گوشت کھایا جاتا ہے نا، گوشت۔ سب سے زیادہ کیا کھایا جاتا ہے بھائی؟ گوشت۔ گوشت میں 4 قسم کے جانور ایسے ہیں جو پوری دنیا میں سب سے زیادہ، جن کے گوشت کو مرغوب سمجھا جاتا ہے، کھائیں نہ کھائیں لیکن اچھا سمجھتے ہوں۔ اونٹ کا گوشت، گائے کا گوشت، بکرے کا گوشت اور دمبے کا۔ یہ چاروں ہمارے ہاں اتنے زیادہ پائے جاتے ہیں، بقرعید میں آپ دیکھ لو کتنا مال کٹتا ہے، اس کے باوجود پورے سال قصائیوں کی دکانوں پہ لٹکا ہوا نظر آتا ہے۔ اتنا لٹکا ہوا نظر آتا ہے، آدمی سوچتا ہے کہ کٹا ہوا کہاں گیا، کاٹا کس کو تھا اگر اتنا لٹکانے کے لیے بھی تھا۔ اور ان میں زیادہ تر مال جو جانور پیدا ہوتا ہے وہ ہمارے ہی اپنے ملک میں پیدا ہوتا ہے، اور ہمارے ملک کا جو جانور ہے نا، جانور، وہ اس کا گوشت سب سے لذیذ ہوتا ہے۔ یقین نہ آئے تو آپ باہر ملکوں میں جا کے، ان کا فارمنگ کا گوشت ہوتا ہے، دیکھنے میں بڑے بڑے، ان کی بچیا، ان کے بیل بڑے خوبصورت ہوتے ہیں، بڑے بڑے ہوتے ہیں، مگر ان کا ذائقہ ایسے ہوتا ہے جیسے فارمی مرغی اور دیسی مرغی۔ دیسی مرغی کتنی مزے کی ہوتی ہے، فارمی میں وہ ذائقہ نہیں ہوتا۔ تو وہ گوشت ہم کھاتے ہیں، تو سوچ لو کہ جس قوم کا ملک، یہ جو اتنا بہترین جانور کیوں پیدا ہوتا ہے ہمارے ملک میں، کیا یہ آسمان سے گرتے ہیں؟ بتاؤ بھائی، یہ بھی اسی مٹی سے بنی ہوئی چیزوں کو انہوں نے کھایا ہے، ان جانوروں میں۔ اس لیے بیل دیکھو، وہ چاند بیل دیکھا ہے آپ لوگوں نے، سبی کا اتنا اونچا، وہ چاند بیل جو اتنا اونچا اور اتنا طاقتور ہوتا ہے، وہ یہاں کی مٹی کی چیزیں کھا کے ہی ہوتا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے ہمارے ملک کی مٹی میں خاص برکت رکھی ہے۔ جن جن کی سمجھ میں نہیں آ رہا وہ چلے جائیں، جن جن کی سمجھ میں آ رہا ہے وہ بیٹھے رہیں۔ تو یہ برکت کس میں رکھی ہے اللہ نے؟ مٹی میں۔ تو آپ سوچو کہ جو قوم ان جانوروں کو کھاتی ہوگی، اس کے اندر بھی تو یہ آثار آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ فارمی مرغی جو کھاتا ہے، تو جو گوشت ہم کھاتے ہیں نا، وہی گوشت کے آثار ہمارے جسم میں آتے ہیں۔ فارمی مرغی کھاؤ گے تو مرغی کی طرح موٹے تو ہو جاؤ گے، مگر ایک جگہ سست پڑے رہو گے آپ۔ دیسی کھاؤ گے تو ایسے موٹے نہیں ہوگے، مگر ہوگے چست، پھکتے توڑتے نظر آؤ گے آپ۔ ہم جب دار الافتاء والارشاد میں تھے، تو برطانیہ سے ایک گورا جو مسلمان تھے وہ آئے، ماشاءاللہ ان کا بڑا اونچا قد، چوڑا سینہ ان کا،
بڑے لحیم شہیم. میری ان سے دوستی ہو گئی تھی. میں نے ان سے کہا ماشاءاللہ آپ کی اللہ نے صحت بہت دی ہے. تو انہوں نے ہمارے جامعہ میں ایک چوکی دار تھے, گارڈ بھی تھے, وہ باڈی گارڈ بھی تھے, پٹھان تھے وہ, ان کو بلایا. وہ پٹھان جو تھے نہ تو ان کی طرح لمبے, نہ ان کی طرح چوڑے, نہ ان کی طرح موٹے. مجھے کہا کہ تمہارا یہ پٹھان جو ہے نا, یہ مجھ سے زیادہ طاقتور ہے. میں نے کہا کیسی بات کر رہے ہو بھائی, آپ کی تو ماشاءاللہ ران 6 کلو کی ہے, چانپوں کا تو اللہ ہی بہتر جانتا ہو. اتنی بے تکلفی سے تو بات تو نہیں کی ہے, تو میں آپ سے کر رہا ہوں. یعنی بتانے کو ان کی میں آپ کی تو پنڈلیاں اتنی چوڑی موٹی موٹی, قد دیکھو, ہڈیاں دیکھو, تو آپ کیسے کمزور اور وہ کیسے طاقتور, وہ تو چھوٹا سا ہے مختصر سا. اس نے کہا کشتی کرا کے دیکھ لو, یہ مجھے پٹخ دے گا, میں اس کو نہیں پٹخ سکتا. میں نے کہا عجیب بات ہے. پھر اس نے مجھے بلایا قریب, اس پٹھان چوکی دار کو بھی بلایا. پھر اس نے اپنی پنڈلی جو ہے نا ایسے دکھائی اور کہا اس پہ ہاتھ لگاؤ, یہاں پہ پنڈلی کے گوشت پہ ہاتھ. میں نے گوشت پہ ہاتھ لگایا تو ایسے مکھن کی طرح نرم نرم سا گوشت, اور کہا اس پٹھان کے ذرا لگاؤ ہاتھ. پٹھان کے لگایا, کرنٹ لگا بہت زور سے, ٹھیک ہے نا, ایسا تھا کہ پتھر. اس نے کہا یہ جسم بنا ہے قدرتی غذائیں کھا کے, اور میرا جو جسم, میری جو گروتھ ہوئی ہے وہ فیڈ, جیسے جانوروں کو فیڈ کھلائی جاتی ہے نا, اس نے کہا ہماری جتنی بھی خوراکیں ہیں ان میں انجیکشن لگایا جاتا ہے یا ان میں کچھ آرٹیفیشل وائٹامنس ملائے جاتے ہیں, اس سے گروتھ ہوتی ہے, مصنوعی گروتھ ہوتی ہے. اس نے دیسی گھی پیا ہے اس نے, اور دیسی گندم کھایا ہے اس نے, ہم نے آرٹیفیشل چیزیں کھائی ہیں. یہ فرق ہے, دیکھنے میں بہت کچھ, اندر سے خالی. تو جسمانی صحت کو اگر دیکھا جائے تو ہمارے ملک نے ہمیں جو ہوا دی, حکمرانوں کی بات نہ کرو, حکمران تو سب چیزیں بیچارے چھیننے میں ہی لگے رہتے ہیں, لیکن اللہ کی قدرت ہے کہ اتنے عجیب عجیب حکمران آئے پھر بھی ہمارے ملک کا دیوالیہ نہیں ہوا. دیکھو کسی کا باپ وراثت میں بہت کچھ چھوڑ کے چلا گیا ہو اور ایک بیٹا ساری وراثت کھا جائے پھر بھی اکاؤنٹ میں پیسہ پڑا ہو. لوگ کہتے ہیں باپ نے اتنا چھوڑا ہے کہ اگر کسی نے سب کچھ کھا لیا تو بھی بہت بچ رہا ہے اولاد کے لیے, تو یہ کس کا احسان ہوتا ہے؟ باپ کا احسان. وہ چھوڑ کر اتنا گیا تھا کہ اگر ڈاکو اس کے مال کو لوٹ لے, ڈاکو چوری کر لے, پھر بھی بہت بچتا ہے. تو ہمارے ملک کو پتہ نہیں کب سے کون کون لوٹتا آ رہا ہے. سابق صدر نے تو کوشش کی تھی پورا تھیلا الٹ کے جھاڑ کے سب کچھ لے جائیں, جب تھیلے کو سیدھا کیا گیا پھر بھی اس میں بہت کچھ ہمیں پڑا ہوا ملا. تو یہ کس کا کمال ہے بھائی؟ یہ نعمت ہمیں اللہ نے دی ہے, کس کے ذریعے دی ہے؟ یہ ہمارے ملک کے ذریعے دی ہے. آ رہی ہے بات سمجھ میں کہ نہیں آ رہی؟ ملک کی مٹی میں اتنی طاقت ہے, وہ سونا اگلتی ہے, اور وہ اس کی ہوا ایسی ہے. ہمارے ملک میں چاروں موسم آتے ہیں بھرپور بھرپور طریقے سے آتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ سردی ہے تو ڈی فریزر بنے ہوئے ہیں سارے. کینیڈا میں آپ جائیں, میرے پاس تو فون آتے ہیں لوگوں کے کینیڈا سے, موسم کیسا ہے, کہہ رہے ہیں بہت سردی ہے. میں سوچتا ہوں بہت زیادہ ہوگی, جیکٹ پہن کے نکل رہے ہوں گے, موزے اور شوز پہنے ہوئے ہوں گے. کتنی ہے بھائی؟ کہہ رہے ہیں کھڑکی سے اگر ہاتھ باہر نکالیں تو ہاتھ کاٹنا پڑے گا, جم جاتا ہے ہاتھ. میں نے کہا ہمارے گھر میں ڈی فریزر ہے, اس میں آ کے بیٹھ جاؤ, کینیڈا میں جانے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ ہے بھائی بتاؤ, اس سے کم ٹیمپریچر ڈی فریزر کا ہوتا ہے. یہ کوئی ملک ہے بھائی؟ یہ کوئی ملک ہے؟ کسی ملک کی برائی مقصود نہیں ہے, لیکن تقابل تو کرنا پڑے گا نا. لوگ کہتے ہیں وہ اتنے اچھے, وہ خاک اچھے ہیں. ڈی فریزر میں کسی کی صحت بنے گی؟ ہر وقت ٹھٹرا رہے گا, ہیٹر لگا لگا کے تو چل رہے ہو. تمہارے ملک نے تو تمہیں ٹیمپریچر بھی نہیں دیا. ہم تو بغیر ایئر کنڈیشن کے پورا سال گزار دیتے ہیں اور بغیر کسی ہیٹر کے پورا سال گزار دیتے ہیں. موسم بھی معتدل, گرمی بھی پڑتی ہے, سردی بھی پڑتی ہے, بہار کا موسم بھی آتا ہے, خزاں کا موسم بھی آتا ہے,
بارشیں ہوتی ہیں تو خاندانی بارش ہے. ابھی پشاور میں 13 گھنٹے بارش ہوئی ہے. بارش سے بھی تو زمین آباد ہوتی ہے, بارشیں بھی آتی ہیں, سارے مزے ہمارے ملک میں اللہ نے ہمیں دیے, موسم بھرپور. اور جغرافیائی لحاظ کسے کہتے ہیں؟ دیکھو آپ کے گھر کی لوکیشن کیا ہے. آپ بہت اچھے ہیں, گھر بہت بڑا ہے آپ کا, مگر نالے کے ساتھ ہے, گندا نالا اس کے ساتھ. کیا فائدہ ایسے بنگلے کا؟ ہر وقت گندے نالے کی بدبو آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ مچھر بھی آئیں گے, گٹر لائنیں بھی آئیں گی. تو کسی جگہ کی جو لوکیشن ہے نا کہ وہ ہے کہاں, اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. پاکستان کو اللہ نے لوکیشن ایسی دی ہے, ایسی جگہ پہ بنایا ہے کہ دنیا کی بڑی بڑی تجارتیں پاکستان پر موقوف ہیں. صرف کراچی اتنا کما کے دیتا ہے نا پاکستان. کیوں؟ جس شپ نے گزرنا ہوتا ہے کراچی کو ٹچ کرتا ہوا جاتا ہے, تبھی تو کراچی کو توڑنے کی باتیں ہوتی ہیں. جو ملک دشمن عناصر ہیں وہ کہتے ہیں کراچی کو الگ صوبہ بنایا جائے. کیا مطلب؟ پہلے صوبہ الگ بنے گا, پھر الگ کنٹری بن جائے گا, کیونکہ اسٹیپ بائی اسٹیپ نا, تاکہ یہ پاکستان سے ہٹے اور پھر ہم اپنے قبضے میں لے کر آئیں. سونے کا نوالا. پنجاب کی زمین کی الگ حیثیت ہے. بلوچستان کو اللہ نے اتنا نوازا ہے کہ اگر بلوچستان کو کھودنا شروع کر دیں تو صرف ایک بلوچستان ہی آپ کو سعودی عرب کے مقابلے میں برابر لا کے کھڑا کر دے گا. صرف ایک بلوچستان, آپ باقی کچھ بھی نہ ہو پاکستان. اتنا تیل ہے اس کے اندر, سونے کی کانیں دبی ہوئی ہیں, اور کوئلہ اتنا ہے کہ میں نے خود ایک ماہر معیشت نے بتایا مجھے کہ 200 سال فری بجلی مل سکتی ہے پاکستان اگر وہ کوئلے کی کانیں خود ان کی کھدائی شروع ہو جائے. تو بھائی جب اللہ نے ہمیں اتنا اچھا ملک دیا, اور قوم بھی ہماری بہت اچھی ہے صلاحیت کے لحاظ سے, وہ الگ بات ہے کہ ہماری تربیت ایسے ہاتھوں سے ہوتی ہے کہ وہ صلاحیتیں ہماری غلط استعمال ہوتی ہیں. وہ کیسے غلط استعمال ہوتی ہیں یہ بھی آپ کو چھوٹا سا سنا دوں. صلاحیتیں بہت ہیں. کہتے ہیں کہ جاپان والوں نے ایک سوئی, نہیں امریکہ نے ایک سوئی بنائی اور کہا کہ کسی میں طاقت ہے تو اس سے باریک سوئی بنا کے دکھائے. مہارت ہے تو اس سے بھی زیادہ باریک سوئی بنائے. سوئی تو بہت باریک ہوتی ہے, اس سے زیادہ کون بنائے. جاپان نے اس چیلنج کو قبول کیا, اور باریک سوئی تو کیا, جاپان نے اس سوئی میں سوراخ کر کے دکھا دیا. جاپان تو جاپان ہے. پاکستان نے چیلنج قبول کیا. ٹھیک ہے, اب میں بتا رہا ہوں کہ صلاحیت ہے مگر استعمال کیا ہو رہی ہے, 2 نمبری میں. پاکستان نے چیلنج قبول کیا اور اس سوئی پہ میڈ ان پاکستان لکھ کے دکھا دیا. کتنی باریک چیز جس پہ سوراخ ممکن نہ ہو اس پہ لکھنا کتنا مشکل ہوگا, مگر کیا لکھ کے دکھا دیا, میڈ ان پاکستان. تو صلاحیتیں غلط استعمال ہو رہی ہیں. غلط علماء کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ یہ جو نئی نسل ہے نا, اس کو جو اللہ نے دماغ, ہم جو خوراکیں کھاتے ہیں نا, میں جلدی سے بات مکمل کروں, اس کے جسمانی اثرات بھی اچھے ہیں اور روحانی. ہم جسمانی طور پر بھی زندہ ہیں, روحانی طور پر بھی زندہ ہیں. روحانی زندگی کسے کہتے ہیں؟ کہ آپ کے اخلاق اچھے ہوں. کہنے کو تو ان کے اخلاق بہت اچھے ہیں دوسری قوموں کے, لیکن اگر حقیقی معنوں میں دیکھا جائے, من حیث القوم, ہم ان سے تہذیب اور اخلاق کے لحاظ سے اچھے ہیں. ہمارے ہاں والدین کی خدمت کی جاتی ہے. کی جاتی ہے کہ نہیں کی جاتی؟ وہ تو نہیں کرتے, وہ تو اولڈ ہاؤس میں داخل کر دیتے ہیں. اخلاقی لحاظ سے ہم اچھے ہوئے, وہ اچھے ہوئے یا ہم اچھے ہوئے؟ ہم تو بوڑھے ماں باپ کو رکھتے ہیں. میں اکثر ایک واقعہ سناتا ہوں. کسی نے کہا کہ وہاں ان ملکوں میں 60 سال سے اوپر جس بزرگ کی عمر ہو جائے, ہسپتال میں ان کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا جاتا ہے, اور پاکستان میں ہسپتالوں میں بوڑھوں کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جاتا ہے. وہ اپنے ملک کا موازنہ کر رہے تھے پاکستان کے ساتھ. سمجھ میں آ رہے ہیں؟ بہت آرام سے ٹھہر کے بتا رہا ہوں تاکہ آپ کے دماغ میں اتر جائے. پاکستان میں یہاں کسی ہسپتال میں بوڑھے کو داخل کریں, واپسی کا چانس مشکل ہی ہے. جوان کو داخل کریں تو بوڑھا ہو کے آتا ہے وہ بیچارہ. ایسا ماحول ہوتا ہے وہاں, پان کی پیکیں, چادر ہی نہیں ہے, تبدیل ہی نہیں ہو رہی چادر, نرس غائب ہے. آئے گی تو ایسی چڑیل سی نرس آئے گی, اسے دیکھ کے آدمی کا ویسے ہی جو ہے انا للہ پڑھنے کو دل کرے اسے. بوڑھوں کی خدمت کے لیے عجیب عجیب حساب کتاب رکھے.
یورپ امریکہ میں آپ جائیں, وہاں اگر آپ 60 سال سے اوپر کے ہیں تو آپ کو بہت عزت ملے گی. نرس آپ سے بار بار آپ کے پوچھے گی ایکسکیوز می کیا چاہیے آپ کو, اور وغیرہ وغیرہ وغیرہ, پیسے بھی نہیں لیتے آپ سے. تو مجھے کہنے لگے دیکھو یہاں بوڑھوں کا احترام وہاں نہیں. میں نے کہا وجہ بات یہ کہ یہ جو نرس ہاسپٹل میں اس بوڑھے کی اتنی خدمت کر رہی ہے, اس سے کہو کہ اب گھر میں اپنے باپ کی بھی کرتی ہے بھائی, گھر میں اپنے بوڑھے باپ کی بھی ایسی خدمت کر رہی ہے؟ جواب نہیں میں ہو. اور یہاں جو نرس اس بوڑھے کے ساتھ بد سلوکی کر رہی ہے ہاسپٹل میں, اس سے پوچھو گھر میں اپنے باپ کے ساتھ بھی ایسی بد سلوکی کرتی ہو؟ کہے گی نہیں, وہ میرے فادر ہیں, ان کو میں اس ہاسپٹل میں لائی ہی نہیں. صحیح ہے نا, ان کے لیے میں نے الگ جگہ دی. تو پہلے تو اپنے ماں باپ ہیں, باقی بعد میں. وہ جو بوڑھے کے ساتھ اچھا سلوک کیا جا رہا ہے ہاسپٹل میں, اس اچھے سلوک کی تنخواہ مل رہی ہے اس کو, پیسے مل رہے ہیں اس کو. ایئر ہوسٹس جب مسکرا کے بات کرتی ہے جہاز کے مسافروں سے, اس مسکرانے کے پیسے ملتے ہیں. یہ ایئر ہوسٹس کیا اپنے گھر میں اپنے شوہر کے ساتھ اپنے بھائی کے ساتھ بھی اسی طرح ہر وقت مسکراتی ہے کیا؟ بھائی بٹن دبایا, بہن آئے, جی کیا چاہیے؟ بہن ایک گلاس پانی پلا دو, جی آپ میرے بھائی ہیں میں آپ کو پانی پلاؤں گی, آپ بیٹھیے میں آ رہی ہوں. کبھی ایسا ہوا؟ جا کیوں پلاؤں پانی, تو میرا کیا لگتا ہے, پیسے دے رہے کیا مجھے؟ تو اخلاق ایک تو ظاہری ہوتے ہیں, حقیقی اخلاق ہوتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہمارے یہاں جو ہسپتالوں میں بوڑھوں سے برا سلوک ہوتا ہے کوئی اچھا کام ہوتا ہے, بوڑھوں سے ہسپتالوں میں بھی اچھا سلوک ہونا چاہیے, قانون سازی ہونی چاہیے, اس کی نگرانی ہونی چاہیے. لیکن کمپیئر کر رہا ہوں میں, تو روحانی لحاظ سے ہمارے یہاں طلاق یافتہ بہن کو لوگ گھر پہ رکھتے ہیں, اس کی خیال. ہمارے یہاں طلاق دیتے بھی نہیں اتنے آرام سے. ڈیورس ایک بہت برا لفظ ہے ہمارے معاشرے میں, مرد برداشت کرتا ہے عورت کو. تو ریلیشن ہے, رشتے ہیں, تعلقات ہیں, مسجدوں میں چندہ دیتے ہیں لوگ, مدارس میں خرچ کرتے ہیں. یہ سارے مدارس یہ کیسے چل رہے ہیں؟ لاکھوں لاکھوں روپے ایک ایک دن کا مدارس کا خرچہ ہے. کیا یہ امریکہ بھیجتا ہے یا حکومت دیتی ہے؟ یہ سب یہیں کی عوام. تو عوام میں, لوگوں میں خرچ کرنے کا جذبہ ہے, یہ ہماری پازیٹیو چیزیں ہیں, مثبت چیزیں ہیں. تو روحانی لحاظ سے بھی زندگی اور جسمانی لحاظ سے بھی زندگی. تو یہ ساری چیزیں, اب میں بات کو سمیٹتا ہوں, میں ایک دو منٹ اور بات کروں گا کہ اب دیکھو یہ جو چھوٹے بچے ہیں نا, یہ بیان میرا نیٹ پہ بھی جائے گا اور بھی بہت سارے لوگ سنیں گے, جتنے اونچے طبقے ہیں نا, اونچ عہدے, وہ سارے پہلے بچے ہوتے ہیں, اچھے ہائی فائی اسکولوں میں پڑھتے ہیں, پھر اونچے عہدوں پہ فائز ہوتے ہیں, پھر وہ ملک کی نمائندگی کرتے ہیں. تو ملک کو نمائندگی کرنے والے اگر اچھے لوگ لگیں, اچھے لوگ ملیں, تو ملک کی پوری دنیا میں اچھی پہچان ہو جاتی ہے. اور نمائندگی کرنے والے اگر اچھے نہ ہوں, ملک اچھا ہونے کے باوجود بھی لوگوں کی نظر میں برا کہلاتا ہے, کیونکہ اس کی نمائندگی صحیح ہاتھوں میں نہیں ہے. انٹروڈکشن جو کروانے والا ہے نا, اس ملک کو جو انٹروڈیوس کروانے والا ہے, وہ کرپٹ آدمی ہے, تو لوگ سمجھیں گے ان کا ملک ہی ایسا ہوگا. تو یہ بچے ہمارے ماشاءاللہ, چند چیزوں کا آپ لوگ اہتمام کریں. نمبر ایک, جو بھی ملک توڑنے کی بات کرے گا, ابھی آپ نے زندگی گزارنی ہے, ابھی تو آپ کی پوری عمر پڑی ہے. جو اوپر کے طبقے کے لوگ ہوتے ہیں, کوئی آدھی گزار چکا ہے, کوئی دو تہائی گزار چکا ہے, اس کو ابھی زندہ رہنے کا ٹائم تھوڑا ملے گا, ملک کی خدمت کا وقت اسے کم ملے گا. اور جو بچے ہیں نا, جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کو خدمت کا وقت زیادہ ملے گا. تو ایک بات کا عزم کریں کہ کوئی بھی ایسی طاقت جو ملک توڑنے کی بات کرے, آپ نے اس سیاسی تنظیم کو, یا چاہے وہ سیاسی ہو یا عسکری ہو, عسکری مطلب مسلح تحریک ہو, آپ نے اس تنظیم کا ساتھ کبھی بھی نہیں دینا, چاہے وہ قرآن حدیث کے نام پہ ملک توڑے یا وہ سیاست کے نام پہ توڑے, ظلم کے نام, کہ ہماری قوم کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, لہذا ہم فلاں ٹکڑا الگ کرنا چاہتے ہیں, یا ہم قرآن و حدیث نافذ کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے ہم کیا کریں گے, ملک کو توڑ دیں گے. تو یہ سب لیبل اچھے ہوتے ہیں, عنوانات اچھے ہوتے ہیں, لیکن نتائج ان کے بہت ہی بھیانک ہوتے ہیں. بنگلہ دیش ٹوٹ کے الگ ہوا, سیکولر اسٹیٹ بن چکا ہے, بالکل سیکولر ریاست بن چکا ہے. ٹوٹنے کی بات جہاں بھی ہوگی, وہاں ملک کا بھی نقصان ہے, عوام کا بھی نقصان ہے. تو ایک عزم کریں ہمیشہ کے لیے جتنے یہاں بیٹھے ہیں, کہ کبھی ایسی تنظیم کا اور ایسی قوتوں کا ساتھ نہیں دیں گے جو ملک توڑنے کی بات کریں, چاہے وہ سیاست کے عنوان سے ہو یا دین کے عنوان سے. اور دوسری بات کیا ہے کہ
ہمارے ملک کی جو جو دنیا میں جو سب سے بڑی برائی سمجھی جاتی ہے وہ ظاہر ہے ملک کی نہیں ہے، وہ تو ایک قصور ہے لوگوں کا کہ وہ نمائندگی صحیح نہیں کرتے، وہ کیا ہے؟ کرپشن۔ کرپشن پیسوں کے لین دین میں کلیئر نہیں ہے، صاف نہیں ہے۔ پاکستانی دنیا میں کہیں بھی چلا جائے نا تو تاجر اس سے تجارت کرتے ہوئے ڈرتا ہے، اس کو یہ ہے کہ یہ دھوکہ دے گا مجھے۔ میں نے بتایا نا صلاحیت ہے، صحیح استعمال ہو جائے تو صحیح ہے، غلط استعمال ہو جائے تو غلط۔ تو آپ جب بھی دنیا میں تجارت کریں یا کہیں جاب کرتے ہیں آپ، تو ایمانداری جو ہمارے مذہب نے ہمارے دین نے ہمیں سکھایا ہے، اس ایمانداری کو لازم پکڑ۔ گورنمنٹ کی جاب میں جاتے ہیں ایماندار بن کے دکھائیں آپ، میں رشوت نہیں لیتا۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ میں نہیں لیتا، اوکے، میں تو لیتا ہوں، آپ لے لیں، میں نہیں لوں گا، میں حلال پہ گزارا کروں گا۔ اس سے کیا ہوگا؟ جب ایسا طبقہ ہمارا اوپر کے طبقے میں جائے گا، اور تعلیم کی کوشش کریں، اونچے طبقوں میں جانے کی کوشش کریں۔ لوگ تعلیم کے شعبوں میں آگے نہیں ہے، نوجوان طبقہ وہ سمجھتا ہے کہ ہمیں دین جو ہے نا تعلیم سے منع کرتا ہے۔ بعض کا ابھی تک یہ خیال ہے کہ اسلام میں انگلش سیکھنا حرام ہے۔ بھائی انگلش اب ایک بین الاقوامی زبان بن چکی ہے، آپ انگلش سیکھے بغیر ترقی کر ہی نہیں سکتے، یہ حقیقت ہے، زمینی حقیقت ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تو دیندار لوگوں کو انگلش ہی نہیں آتی، مجھے بھی نہیں آتی، یہ بھی ایک المیہ ہے، حقیقت، یہ عیب ہے، یہ کوئی کمال نہیں ہے، ایک عیب ہے۔ تو ہمیں تو موقع نہیں ملا نا سیکھنے کا، ہم تو علم دین میں اتنے مشغول رہے ہیں، آپ کی تو ابھی بچے ہیں آپ لوگ، ہمیں تو سمجھ بہت 18 سال میں تو ہمیں خیال آیا تھا علم دین سیکھنے کا، بڑے ہو گئے تھے اتنے، اور اس کے بعد بھی بہت دماغ لگتا ہے انسان کو سیکھنے میں، کچھ سمجھنے میں۔ اب جو ہم تجربے کی اور سیکھی ہوئی باتیں وہ آپ کو بتا رہے ہیں۔ انگلش کو پھر محنت کریں، اور اردو بھی اچھی کریں اپنی، کیونکہ انگلش سیکھنے سے آپ بہت زیادہ ایڈوانس ہو جائیں گے اگر آپ کو اردو نہیں آتی ہوگی۔ اردو سے آپ کا علماء سے لنک رہے گا، اور انگلش سیکھنے سے آپ دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنا سیکھیں گے۔ یہ دونوں زبانیں ضروری ہیں، عربی علماء کے لیے ضروری ہے، عوام کے لیے عربی ضروری نہیں ہے۔ البتہ عوام کے لیے اتنی عربی جس سے قرآن اس کی سمجھ میں آ جائے وہ ضروری ہے، عوام کے لیے عربی اس لیے ضروری نہیں ہے کہ یہاں کوئی عربی بولنے والا نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے عربی سیکھنے کا۔ دنیا میں بھی عرب لوگ عربی بولتے ہیں، وہ آپ کے محتاج نہیں ہیں، وہ آپ سے کچھ سیکھیں گے نہیں۔ تو یہ چند باتیں تھیں آپ سے میں نے کی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ان بچوں کے لیے کچھ انتظام بھی کیا ہے؟ کچھ ہے بھائی، کچھ کھانے پینے کا، کوئی ریفریشمنٹ؟ بچے تو بچے ہیں نا، یہ کہیں گے یہ کیسا پاکستان ہے جو ہمیں کیلا ہی نہیں کھلا رہا، یہ کیسا پاکستان ہے جس نے ٹافی نہیں کھلائی ہمیں۔ انتظام ہے ماشاء اللہ، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میری باتوں پہ عمل کریں گے نا؟ نمبر یاد ہے کتنی باتیں کی ہیں میں نے؟ دو، ایک کرپشن، کرپشن نہیں کرنی ہے، دیانتداری سے جہاں بھی جس شعبے میں جائیں دیانتداری سے کام کرنا ہے، اور ایک ان تمام سیاسی قوتیں اور عسکری قوتوں کی مخالفت کرنی ہے جو ملک توڑنے کی باتیں کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وہاں رہیں گے۔